آپ در چولی چاہ کے آوے آپ دے چولی اپنی چال دی گئے سلوار نہ لڑدا پے سلوار نہ لڑدے جی ہے ڈبل رومال چاہیے بدلیو ڈبل رومال یلا جو کمال ہے زندہ کھان اے ٹردا گڑے کہیں ملے ای بیدا پے اڈو بندا انتظار ہے چے آسا بلوان نہ لڑدا آسن آگے چتھڑا لازم ہے جی ہے چوتھی بات بدھن اگلا یہ چلی پاگل کہانی جرا آپ خود دا میں بنا کوئی یہ کرے تجارے حسنان لنگڑے کی جو حلال سامنے سامنے ہے کھیلا چاوی سامنے حلال نہ کرے کھیر میں بپے جی آپ جی ہے جی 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 آج حلال ہے کھڑا رہے موٹا سا چڑھ وینا ہوتے موٹے کو ہاں فلا شیر کیا ہوتا جی ہے جی چلانے والا کام کی تیرے میں پال کا ایک سوار لگا نہیں پتہ دیکھو صاحب ایک ٹائم دا ٹکر دے کہیں بالا کو یار گئے
درد نکل گیا یار تیغڑے پلیئر ہاں ہن کیڑی کشتی لڑدی پیا اچھا چلو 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 عوام بھر گئے عوام بھر گئے آرام ساری عوام بھجی ویسے آپ جلو آپ تک کرنا ہے ٹھیک ہے سارے وہاں بھج گئے اور کیا کرو آپ ہی چلو ہوں آپ ہی تو کیا کرنا ہے ہاں